الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير صدق الله العظيم. यहूद खैहना खसूसी तौर बांधे तनी बेती में तनी खेची अखलाका तनी खेची बेती में जिक्र होनो आखो तनाम मज खेची सिफत अनी दकी बुखल तनाम मज हंसुलो दे बुखल संग आग भे मजीद एनी बात पता दीन दकी खयु तू मनानो ए पैगंबर यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करे मंदी ना कि मन युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना कि अल्लाह पाकत है क़र्ज़ हसना को दाना था क़र्ज़ हसना ने एड़ा की थे बा मजाक समोंद इस्तेहज़ा थींद मजाक थींद कि लाई देखो मालूम अनुभवानु कि अल्लाह ता फ़कीर भुलवा बेवा मालदारान भेला सो आसाम दी दगा हालांकि यहूदियानों में पखपुला भी अल्लाह पाक की बारह की एड़ो अक़ीदा बना देगा खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम संग मजाक थींद और थेबा लस अटिबा फिटबा दे कसम बेती जुली थींद कि मुश्तु खई अंबिया तेर हना ईसा अलैहिस्सलाम दी मुश्तु तनी और बाज़ी अंबिया बारह के खुसन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बारह की बाइबली व लनिए चौंटा हन एनो अंबिया अलैहिस्सलाम मौजज़ात भी दे मुश्तु की अंबिया ज़माने एनो वाक़या भी दे कि करे तनिम सदका अल्लाह पाकी पांद वेगा शहीदी तो हानता तसी तरह कार अंदो कि आक मैदोन वेस तस हरी छोरिंद आगई थी आग अंगोर भी दे भाई बतस झोंकी दे एड़े निशोन हो सद एड़े बेटी के नु सदका कबूल भलो थाने थे बनी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखो खोए बदरा बहाना बेसियार ने कबूल न था डा त किस्मा बहाना था इंसान थे एनी मंदे की एड़े अंबियाई ज़माने एंदा भी दे तू भी सदकात त दवानवा थे तनाम मखबूल घिनी बगरिबानुम थे के दोन तस मैदोन है के ना छोराम तो झुकी असी बा अल्लाह पाक संग वादा भलो होनो अल्लाह पाक बसाम दी आहद घिनो होनो कि एंदा न भलोती पैगंबरी बात न कांट होई थने तेनी चिती बेती समोंद हालांकि न खो की तबियत ना तो को है हंसलो दे न बती पसे किताबी में होनो एड़े बात खो एनी बहाना समाबा इस्लाम कबूल थैनी दी उड़ी वंद और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम संग मजाक था बदे मी जहन खराब थैनी कोशिश थींद ऐसे बेती जिक्र नहीं वे कि लक़द समिअ अल्लाह यकीनन अल्लाह पाका शूनती क़ौल अल्लज़ीना ऐसे खल्की में बात की क़ालू कि तने मैंने बात दी थी कि इन्न अल्लाह फ़क़ीर व नहनु अग़निया कि अल्लाह ता मुहताज हनो बेबा गनियान है ना अल्लाह ता फ़क़ीर बेबा मालदार है ना अल्लाह पाक मना उनकी सनत तो मा क़ालू अन करीब चौंटा है एतस गुबाची लमनान एडस वक़त्लहुमुल अंबिया बिग़ैर हक़ और नाहक पैगम्बरान कत्ल थैनी एतस भी चौंटाया तो मैंने इन्हें बात ही नहीं की अंबिया हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खै यहूदियान हासिल दे तनिम खो अंबिया कत्ल न थी लदे अंबिया खुल्लानी आबा व अजदाद पुरान ज़माने हज़रत यहया अलैहिस्सलाम ज़करिया अलैहिस्सलाम एड़े अंबिया ने निम कत्ल थी लदे सो बड़ो मुश्किल की बात दे तो तिप वाला नाम पतु क्या चौंटी जाऊँ तलाई दी मसला एनु हुनो की खा चक्राम बांधी को राजी हासिल हन तक गोया की तीसो खा चुक्राम थी लो
قتلی کسی کو راضی حاصل ہے تو گویا کہ سو قتل ویلو بھی شامل ہنو کفر باندې کو راضی حاصل ہے تو گویا کہ لو کفر وے شامل ہنو یعنی بات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مفهوم هنتای نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ آک زمینی آک گناہ بہانو آک انسان تیوے موجود ہنو موجود بھی تسی مخالفت بھی تھانو تس کھاچو بھی شون تو ایڑو انسان ایتیونو ہے کہ گویا کی تیوے ہنوان اللہ یعنی سو گناہ تستا ہے ہیچ گا اثر نہیں اور آ انسان بے ایسو ہنو کہ سزا ازمہ کوے گناہ بھانو سو تیوے نہیں نو سو انسان دھورا گو ہنو خطا تھی تا باندے راضی ہنو سو سنت تسی مثال بے ایتیونو گویا کی تیوے ہنو سو گناہی ویسو شامل ہنو ایڑو وجہ باندے بڑ سوچ سمجھ کے کرام تھینڈے کہ بعض ذہی میں غلط کرام بھادا شو تھی لو تھنے منانا تستا تو گویا کہ راضی بھلو تھی لو تو دی کیوں نو بھرنا خطے نظامتی میں جی شامل تھی دی انیوے بھی نیتیرنی سا دو دا بابی سا قصے تھی دا کہ اسی دو دا ویندا تھی لو دا اسی بابا ویندا تھی لو دا تابانے خوشیانی مناو تھی خوشان بھی دا راضی دا لہذا نبیتی وے شامل ہے نا وقتلهم الانبیاء اور تنی انبیاء کھے قتل تھی لہنا نا حق قتل تھی لہنا ایسو بھی نیام جلی چونٹی جا ونقول اور بیت اس نیام تھا منیا ذوقوا عذاب الحریق جھوکینی عذاب سکوئی تھی بابا مزگ ہنوئی تھی بابا دجینی عذابی دی ذالک بما قدمت ایدیکم لطای دا پارا کہ لنم تیرنی حاتم مشتوک روک امزیلو ہنو یعنی کھئی سزا دے جاؤنو اینو تیرنی حاتم تھیلو واندو کرامی سزا لنام تا دے جاؤنو وان اللہ لیس بظلام للعبید اور اللہ پاک با تیرنی بندگانم جلی ظلم تھاٹو نہیں نو اللہ پاک کی طرفی تھی بگا ظلم نہ حساؤن گویا کہ اللہ پاک کو ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم و آمنتم کہ اللہ پاک سوانتا عذابے کے دی شکر تھاٹا بھے ایماندارا تس بلہنتا اللہ پاک کو کسے تا عذاب نہ دونو خب پخپل ترنیزان عذابی تھا تیار تھا نا الذین قالوا ان ان یہ سخلقا کی نیم منی تو کی ان اللہ احد الینا کہ اللہ پاکا اسام سنگ عہد تھی لونو کہ اللہ نؤمن کہ بے ایمان نہ اٹیا لرسول اتنو پیغمبر جل بے ایمان نہ اٹیا تھنے اسام دی عہد گنی جلونو حتی یاتینا بقربان اتھلتی کہ سو گا قربانی گھنی ہی گا صدقہ خیرات گھنی ہی تاکلوہ النار کہ تسبہ انگور کھو تھنے اس واقع دیش اشارت ہی قل قد جاءکم رسول من قبلی مانا کی مدی مشتو پیغمبران ہو لہنا بالبینات واضح دلیلی گھنی ہو لہنا وبالذی قلتم اور ایسو شئی بھی گھنی ہو لہنا کھئی تس منانے دات ہے فلمت قتلتموہم تھے تسیم تنام کے قتل تھیلا یعنی تسی دو دباب ایسے زمانے یعنی بات کھئی دین دیتے اڑے بیتی مطابق کہ اللہ پاکا اڑے معجزات ایسا پیغمبرانوں تھا دیتا یہ ہو لپہورتا بھی تھا تنام سنگی مقابلہ تھیلو تنام قتل تھیلو لائی مطلب ہے نہیں کہ تس گچی بیتی دانا تپا بھی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھا اڑس دیتو ہنتا ایمان بتس ناٹی خو اللہ پاکا با صدقاتا خیراتا مال غنیمت حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھا اینو حلول تھیلو کی سو تسی گھینی بترنی تسی غریبانم جلے خرچ تھی دھنے ان کنتم صادقین کچری تس رشتہ منانا ہنتا فان کذبوکا انہی آیتے و نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا تسلی دا ایجینی کہ کچری لنم تو لیوا گڑلو ہنتا تو تھا لیوا تھا تو لیوانو تھا منی تو ہنتا فقط کذب رسول من قبلک تو دی مشتو پیغمبران بھی اندہ تھے لیوا تھا منی تو دا خلقیم تا ہنتا لیوا تھا منی تو دا جاؤ بالبینات حالانکہ سگینی ہولا دا یعنی سنگ واضح نشونہ گنی ہولا دا معجزات گنی ہولا دا والزبر اور صحیفے گنی ہولا دا اللہ پاکی طرفی تھی کتابی گنی ہولا دا والکتاب المنیر اور واضح کتاب گنی بھی ہولا دا تورات زبورہ انجیل واضح کتابی بھی گنی ہولا دا صحیفے بھی گنی ہولا دا نیک ہے معجزات دوان ایسا معجزات بھی گنی ہولا دا تائی باوجود بھی تنام چلی لنم ایمان نہ اٹلی لہذا نہ ایمان اٹاٹا و ایمان نہ اٹانا انی بلی بہانا تھیم لکا دھورا اوڑھیویم خلقی میں ذہن خراب تھینی سازشی ہنینی ترجمہ دوبارہ تھیا لقد سمع اللہ یقیناً اللہ پاکا شونتے قول الذین قالوا بات ایسا خلقی میں کہ تنم منی تو ان اللہ فقیر و نحن اغنیاء اللہ فقیر ہنو ببا مالدار ہنا تھنی سنکتب ان قریب بچونٹا ہے لنام ما قالوا گبال نم منی تو رس وقتلهم الانبیاء بغیر حق اور ناحق پیغمبران قتل تھینی بھی چونٹا ہے ونقول اور تھلنام تھمانیہ ذوقوا عذاب الحریق ذوقوا ذائقہ گھنو چکھو چکوئی مزہ گھنو عذاب الحریق حریق دجینی جھوکینی عذابی مزہ گھنوئی تیپا ذالک بما قدمت ایدیکم لو اڑائی دا پارا کہ لنم تیرنی ہاتھ مشتگرو کم زیلو ہنو وان اللہ لیس بظلام للعبید اور اللہ تیرنی بندگانم سنگی ظلم تھاٹو نہیں نو
अल्लज़ीना क़ालू ऐसा खलक की तनी मनी तो कि इन अल्लाह आहिद इलैना कि अल्लाह पाका असाम संगे अहद थी लोहनो कि अल्लाह नुमिन के वे ईमान न अटिया ले रसूल इन पैगम्बर जुली हत्ता यतीना बेक़ुरबान एथेलती किसो का कुर्बान घिनी ही ताकुलुहुन्नार की तस अंगोर झुकी कुल माना कि क़द जाअकुम रसूलुम मिन क़ब्ली तुसाम खुना मदी मुश्तुबी पैगम्बरान होलहना बिल बय्यिनात वाज़िह निशान घिनी मौजिज़ात घिनी व बिल्लज़ी क़ुल्तुम और गुबाच तुस्मना ने तस्बी घिनी होलहना फ़लिमा क़तलतुमुहुम तुसिम तनाम क्या कत्ल थीला इन कुंतुम सादिक़िन कचर तुस रिश्ता है ना हंदा फ़इन कज़्ज़बूका ए पैगम्बर कचर लनिम तू लेवा गडलो हंदा फ़क़त कुज़्ज़िब रसूलुम मिन क़ब्लिक यकीनन तो दी मुश्तुबी पैगम्बरान था निम लेवा था मनी तो होनो जाऊ बिल बय्यिनात से वाज़िह निशान घिनी होलदा मौजिज़ात घिनी होलदा वज़्ज़ुबुर और सहीफ़े घिनी होलदा वल किताबिल मुनीर और वाज़िह किताब घिनी सही होलदा। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक बुझी अमल थे संत तौफीक दी।